اردا بخير کابل میں رہا ہوں تماما اسما وے ہونا تران جا تسلیم کر دیں انشاءاللہ دے میرے رضائی نزدی کرے پوسٹ مقرر خواہ چھو اگر دعائی بزرگا و دوستا باشا وقتانے کے من مقرر شد انشاءاللہ بسیار سائے خاق عظم کے برائے ہم وطنان دوستان برادران خواہران اغوان خود خدمت کو ہم بسیار دوزا کی مزدر خدمت برائے وطن دے گرد بخاطر کی وطن برائے ما ضرورت دار اگر ما خدمت نہ کنیں دیگر کی خدمت خواہد کر